مستر شاہ شاہ علیہ سردار لکھیا لکھیا خصوص پر خصوص جتنے جو برادران ہیں تمہیں شریف میں وسایا دوستاں نے نظر نظر خصوص پر خصوص جناب جو نواز صاحب انہوں نے اور راجہ عبدالعزیز صاحب خصوص پر خصوص انہوں نے نظر چوہدری مدر صاحب جو نزیر واسی صاحب جو سبیر نور صاحب دیگر نور صاحب چوہدری اخواق صاحب جو عزیز صاحب صاحب جو شمشیر امید صاحب چوہدری اخلاق صاحب جو ناصر صاحب جو شاہد صاحب جو ندیم صاحب چوہدری وحید صاحب جو بشیر صاحب یو نبری یو کے یو کے یو کے اینا بھی اینا بھی مستر شاہ رحمتہ اللہ علیہ سلام دے رہے ہیں بابو راجہ عمران صاحب نے سرکار ہنے ہنے ساقی رب رکھے I am.